बड़ा ही करम है। ये पहली सर्दियाँ ऐसी हैं कि बिल्कुल जैसे कहते हैं ना, किसी किस्म का ना नज़ला है ना ज़ुकाम है। माशाल्लाह, तो बड़ा ही अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, का फ़ज़ल है, करम है कि बड़ी सेहत अल्लाह पाक ने बेहतर की है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। हुक्म करें, क्या हुक्म है जी? ये आपके जो एडमन है जी बड़ी मोहब्बत रखते हैं, बड़ी ये माशाल्लाह दावत देते हैं। बस मैं माज़रत भी चाहता हूँ। हर हफ्ते ये कहते हैं लेकिन बड़ी सुस्ती हो जाती है, कोई ना कोई ऐसी मसरूफियत आ जाती है, कोई ना कोई ऐसी कोई वो आपसे प्यार करते हैं ना। अनअवॉइडेबल किस्म की एक्टिविटी आ जाती है। जी, वो इनकी बड़ी मोहब्बत है सर। जी सर, अल्लाह आपको सलामती दे। हुक्म करें। अच्छा सर जी, सबसे पहले ना आपको मैंने ये बताना था कि 3 ऐसी शख्सियात हैं कि जी, इंतहाई मुसद्दक़ा ज़राए से ये पता चला है कि वो आपके साथ ना गुफ्तगू पे ना सिर्फ़ ये कि आमादा हैं, बल्कि उनको बाकायदा से जिसे कहते हैं ना कि ऑफ़िशियल रिप्रेज़ेंटेटिव्स के तौर पे एक्सेप्ट किया गया है बाकायदा ना, और हुँ, इल्मी शख्सियत हैं। यानी इल्म हदीस की बारीकियों में सबसे ज़्यादा उनको अबूर हासिल है इन जो यानी कम उम्र लोगों में। बाकी कुछ सही, ऐसे अफ़राद हैं ना जो बहुत ज़्यादा बुज़ुर्ग हैं, वो यानी उस सेहत और उम्र के हिसाब से ना वो इस किस्म की एक्टिविटीज़ के मुतअम्मिल नहीं है। तो सही, यानी इनके ऊपर कंसेंसस है इनके मकतब फ़िक्र वालों का, बल्कि दीगर मकातब फ़िक्र वाले भी लोग जो रद्द अहले तशय्युअ करते हैं ना, इल्मी अंदाज़ में, यानी जी, इल्म हदीस वगैरह के तहत, तो उस पे इनको मलका हासिल है और इनको बाकी मकातब फ़िक्र में भी इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है इस स्पेसिफ़िक कैटेगरी में। जी सर। उसमें सर एक हज़रत हैं जिनका नाम है मुफ्ती मोहम्मद याह्या आरफ़ी। मैं नहीं जानता उनको। जी ये सर। पहले तो ज़्यादा लाइमलाइट में नहीं थे, मनाज़िर थे, लेकिन बहरहाल अब इनके कुछ रिसेंट प्रोग्राम्स हुए हैं, जिसमें आले तशय्युअ के साथ इनकी कुछ टीवी चैनल्स वगैरह पे ना डिबेट्स हुई हैं। जैसे वो टीवी जी पे सर। आपको पता है शॉर्ट सी होती है, जी, तो इनको बहुत ज़्यादा लाइक किया गया है। जी सर। दूसरे साहब हैं मुफ्ती अतीकुर रहमान अलवी साहब, जी सर। नौजवान हैं और मेरा ख़्याल है कि शायद हमसे भी उम्र में काफ़ी छोटे ही लग रहे हैं मुझे। हुँ, हुँ। लेकिन इनके बारे में भी बताया जा रहा है कि ये मतलब है बिल्कुल इनको टोटल कमांड है कुतब की हद तक ना, सही, अहादीस वगैरह के बारे में अहले सुन्नत की हद तक, और अहले तशय्युअ के लिए भी इनको ऑफ़िशियली समझा जा रहा है कि जी, रिप्रेजेंटेटिव। और तीसरी शख्सियत हैं मुहद्दिस मुफ्ती डॉक्टर अबू याह्या नूरपुरी साहब, जो जी, गुलाम मुस्तफ़ा ज़हीर मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान के शागिर्द हैं। जी। ये 3 शख्सियत हैं। इन्होंने बाकायदा ना ये जो मुझे पता चला कि मुसद्दक़ा ज़राए से कि बाकायदा उन्होंने यानी ये बात कही है कि हमारी आप गुफ्तगू अरेंज कराएँ। जी। वो हमारे एक कॉमन दोस्त हैं, तो तो दो उन्होंने दो जो आपने किसी के मज़कूर ऊपर ज़िक्र पैसा कहा गया। फरमाया ना, मैं उनको नहीं जानता, मैं उनको नहीं जानता। अगर वो गाली-गलौच वाले लोग नहीं हैं, भई वो अब जैसे आप कहते हैं वो मुनाज़िरा हैं, तो उनसे मैं गुफ्तगू के लिए तैयार हूँ। तीसरा आदमी जो आपने ज़िक्र किया ना, क्योंकि हमने उसके उस्ताद को चैलेंज किया, अमन पूरी साहब को चैलेंज किया है, तो हम उनके उस्ताद से गुफ्तगू करेंगे, ठीक है ना? उनके उस्ताद ज़हीर अमन पूरी नाम है ना? उनका हमने वीडियो बनाकर, क्लिप बनाकर उनको चैलेंज किया है, तो वो क्यों चुप रहे हैं? जब उनका उस्ताद मौजूद है, हम शागिर्द से बिल्कुल गुफ्तगू नहीं करेंगे। उसका उस्ताद मौजूद है नहीं, और वो मैं शागिर्द को आपको भी। बताता हूँ ना, हाँ, वो मैं आपको उसके बताता हूँ, वो इस तरह अब से है ना कि सर जो शायद आपने पहले खुद ही कहा पहले था कि उसको चैलेंज करें, आपने खुद कहा था नहीं, मैंने खुद कहा था, वो बिल्कुल आप हाँ, सही जहीर कह रहे अमन हैं, पूरी गलत को नहीं आप कह चैलेंज रहे। करें। जहीर अमन पूरी शियों के खिलाफ क्लिप भी बनाता है, तकरीरें भी करता है, तो मैंने उसको चैलेंज दी हुई है। और ये लड़का जो है क्या नाम बताया आपने उसका? किनका जी? अमनपुरी का जो शागिर्द है। अ, डॉक्टर अबू याह्या नूरपुरी साहब। हाँ, ये नूरपुरी। ये पता नहीं ये डॉक्टर कहाँ से बना, किस तरह डॉक्टर बना है। बहरहाल मुझे तो ये बिल्कुल 2 नंबर का एक जाहिल लड़का लगता है, और बदतमीज़ भी है, ठीक है ना? क्योंकि इसने अहले बैत अलैहिस्सलाम से बदतमीज़ी की एक दफ़ा मेरे ऐसे चैट में, तो मैंने अपने आप से अहद किया कि जो अहले बैत अलैहिस्सलाम को गाली दे या बदतमीज़ी की, मैं उससे गुफ्तगू नहीं करूँगा। और ये मैंने इसको गुफ्तगू भी देखा, ये कोई आलिम शालिम भी नहीं है। अब डॉक्टर पीएचडी मतलब मिलते हैं लोगों को पैसे दे के, कुछ मुझे नहीं मालूम। बहरहाल जो भी है उसका उस्ताद उससे बड़ा है। अमनपुरी ये नूरपुरी जो भी है ना, उसका उस्ताद उससे बड़ा है। तो मैंने उसको उस्ताद को जब चैलेंज किया है, उसके उस्ताद साहब सामने क्यों नहीं आ रहे? ठीक है ना? आपने खुद भी कहा था कि उसको उस्ताद को चैलेंज करो, तो मैंने उसको उस्ताद को चैलेंज किया। मैं मुंतजर हूं, वो क़यामत तक भी मुंतजर रहेंगे, वो नहीं आएगा। नहीं, ये जो पहले जो 2 का बताया, इनको तो आप इनके लिए तो आप छोटा-सा क्लिप रिकॉर्ड करा लेना जैसे कराते हैं आप। मैं जानता ही नहीं क्या क्लिप करा दूं। आपने कहा ना, तो हम उन्होंने जब वो खुद तैयार है, उन्होंने बोला मैं लायरी के साथ तैयार हैं, तो हमारे वो ऑपरेटर साहब उनसे कांटेक्ट करेंगे ना। नहीं, वो असल में वो क्लिप बना देना। मैं तो तक गया भाई, मैं अरे किसी को जानता भी नहीं, मैं उसके लिए क्लिप रिकॉर्ड करा दूं।
میں بالکل تیار ہوں یہ حضرات. میں نے بشرط ہے کہ یہ اہل گالی نہ ہوں بھائی، بدتمیزی والے نہ ہوں، علمی گفتگو کریں. تو یہ تو ہماری خواہش ہے، ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہم ان کے چینل پہ جائیں، ہمارے چینل پہ آ جائیں نا. یہ تو ہم یہی چاہتے ہیں. کیا نام آپ نے بتایا ان کے دو کے؟ کیا نام مفتی بتایا؟ محمد عتیق الرحمان علوی. مفتی عتیق الرحمان علوی صاحب. دوسرا کیا نام ہے؟ عتیق الرحمان کا بھیج. مفتی محمد یحییٰ عارفی. مفتی عتیق الرحمان علوی صاحب اور مفتی یحییٰ عارفی صاحب، دونوں کی خدمت میں میرا سلام عرض ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم منتظر ہیں کہ آپ کب ان دو حضرات سے، عتیق الرحمان صاحب اور یحییٰ صاحب کی خدمت ہے دس بس گزارش ہے کہ کب انشاءاللہ تبارک و تعالی ان کے ساتھ اختلافی شیعہ اور اہل سنت کے درمیان جو اختلافی مسائل ہیں، کلیدی اہم مسائل ہیں، ان پہ انشاءاللہ گفتگو کا سیریز رکھا جائے. نہ صرف کہ ایک گفتگو، کئی گفتگو کیے جائیں. انشاءاللہ ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ علمی گفتگو ہو، علمی ماحول ہو، باہمی احترام کے ساتھ، جو شرائط مناظرہ ہوتے ہیں اسی کے ساتھ انشاءاللہ گفتگو کریں تاکہ دیکھنے والے بھی استفادہ فرمائیں. جی سر، صحیح ہے. اچھا علامہ صاحب، یہ جو اور اسی مقام پہ میں ایک دفعہ پھر مفتی ظہیر امن پوری صاحب کی خدمت میں پھر دس بستہ گزارش کرتا ہوں کہ بدتمیز لڑکوں کے پیچھے چھپ جانا یہ کب تک آپ کا سیرہ رہے گا. آپ سامنے آ جائیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. شیعوں کے خلاف یا تو کلپ نہ بناتے ہیں نا انٹرنیٹ پہ جب تقریر کرتے ہیں شیعوں کے خلاف، کلپ بناتے ہیں شیعوں کے خلاف، تکفیر کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آ جائے یہ سامنے نا، تاکہ پتہ چلے کافر کون ہے، دین سے خارج کون ہے، کس کا عقیدہ قرآن و سنت کے مطابق ہے اور کس کا عقیدہ قرآن و سنت کے طریقے سے خارج ہے. انشاءاللہ میں منتظر ہوں اپنے برادر بزرگ جناب مفتی ظہیر امن پوری صاحب کا کہ وہ جلد از جلد انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک علمی بلکہ کئی علمی گفتگو کا ہمیں موقع دیں گے تاکہ ان کے ساتھ ڈیبیٹس کا ایک سیریز رکھا جائے انشاءاللہ تبارک و تعالی. جی سر بولیں مزید. اچھا علامہ صاحب، ایک ادب کے ساتھ آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ نا ایسے ہے کہ یہ جو باقی دو شخصیات ہیں نا، ان کو تو آپ نے بہت اچھا کیا کہ آپ نے باقاعدہ سے نا دعوت دے دی ہے، بڑے اچھے طریقے سے دی ہے. تو یہ جو ڈاکٹر حافظ ابو یحییٰ نور پوری صاحب ہے نا، ان کے متعلق میں عرض کروں گا کہ ہمارا تو خیر ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، لیکن یہ چیز ہے کہ ان کو بھی نا باقاعدہ سے، یعنی آپ سمجھ لیں کہ آپ کے ساتھ گفتگو کے لیے اپوائنٹ کیا گیا. کوئی ایسے کوئی یعنی کوئی وہ عام شخصیت نہیں ہے. جب اس کا استاد موجود ہے، دیکھیں جب اس کا استاد موجود ہے تو ہم اس کے استاد کے ساتھ گفتگو کریں گے، ٹھیک ہے نا. ایک شخص جو گالی دے چکا ہے اہل بیت علیہ السلام، میں گفتگو نہیں کرتا بھائی. جو ایک شخص گالی دے چکا ہے اہل بیت علیہ السلام کو، اس نے خود میرے سامنے گالی دیا، تو میں گفتگو نہیں کروں گا نا بھائی. وہ جا کے اپنا پروگرام بنا دے یزید وغیرہ کے معاملے میں. ہاں ختم بات. بھائی آپ اصرار نہ کریں نا. آپ نے 3-4 دفعہ اسی میسج کو لے کے ہر دفعہ میں نے آپ کو بتایا یہی بات. آپ اصرار نہ کریں پلیز. ان کی دلیل بتاتا ہوں میں آپ کو. دلیل نہیں سنتا بھائی، میں دلیل نہیں سنتا. چاہے وہ بھائی وہ کوئی بھی چیز ہو، ایک شخص جو جس کے پاس ادب نہیں ہے وہ گفتگو کے لائق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا بھائی. آپ کہنے والے جو مرضی کہہ دیں، اللہ یہ ڈر گیا کچھ بھی گیا. میں ایک شخص جو ڈرنے کی بات نہیں، ہاں ختم بات. اللہ وہ پتہ پھر پیغام کیا آ رہا ہے. ہمارے ایک دوست ہے نا، کامن آپ سمجھ لیں کہ وہ دوست ہیں، تو وہ دونوں طرف ان کی بات چیت چلی نا. انہوں نے مجھے کہا کہ یار اللہ یاری صاحب پلیز ان کے استاد سے بات کریں نا. آپ ان کے استاد امن پوری صاحب سے آپ بات کریں، ان سے آپ زور لگائیں نا. جب استاد موجود ہے تو میں شاگرد کے ساتھ کیوں؟ میں دیکھیں میں عالم آپ مجھے بتاؤ سید علی الحسن صاحب، آپ مجھے بتائیں شیعوں میں سب سے بڑا اس وقت علمی گفتگو کرنے والا کون ہے؟ مجھے بتاؤ، آپ بتائیں نا، جواب دے دیں. نہیں مناظرانہ گفتگو میں تو آپ ہے نا، میں ہوں نا، ٹھیک ہے نا. تو میرا حق بنتا ہے کہ میں اس کو استاد کو پکاروں. میں شاگرد کے ساتھ گفتگو نے جب شیعوں میں سب سے بڑا، سب سے مشہور، نہ صرف اردو زبانوں میں، فارسی، عربی، انگلش، سب میں ہوں عالمی سطح پر، تو میرا حق بنتا ہے کہ میں ایک چھوکرا جو بدتمیز ہے اس کے ساتھ گفتگو نہ کروں. میں اس کو استاد کو ادب کے ساتھ میں نے دعوت دی، ٹھیک ہے نا. کہ میں اس کو استاد کو کہتا ہوں، دس بستہ گزارش کرتا ہوں کہ ظہیر امن پوری صاحب تشریف لائیں. جو بھی ان کے شرائط مناظرہ ہم نے قبول کی ہوئی ہے پہلے ہی سے، مناظرہ کب ہوگا بسم اللہ کریں، مناظرے کا سیریز رکھ دیں، ختم بات، ٹھیک ہے نا. جو لوگ چاہتے ہیں کہ مناظرہ ہو تو پلیز، میں کوئی چھوٹا موٹا غیر مشہور تو تھوڑی ہوں. میں تو کئی سالوں سے کام کرتا آ رہا ہوں اردو زبان والوں میں. پیچھے چلے جائیں 30 سال 40 سال 50 سال وہ ٹیپ ریکارڈ وغیرہ موجود ہے. کسی کے پاس ایسے علمی استدلال ہیں جو میں نے پیش کیے ہیں. کسی کا پرانے جو مناظر ہوتے تھے نا، ان کے پاس علمی استدلال، وہ عوام پسند خطابت ہوتی ان کے پاس، اسی سے وہ مناظرے جیتتے تھے. اس طرح نہیں ہے کس طرح حوالے جس طرح میں دیتا ہوں، علمی حوالے ادبی لحاظ سے، تفسیر میں، تاریخ میں، حدیث میں، اس طرح ان کے پاس کسی کے پاس نہیں تھا، ٹھیک ہے نا.
تو عرض یہ ہے کہ جب میں تو میرا اتنا حق بنتا کہ میں ایک بدتمیز چھوکرے سے انکار کر دوں کہ بھائی میرے شان نہیں ہے، میرے لائق نہیں ہوں، میں ان کے استاد کے بالکل منتظر ہوں، بسم اللہ جب چاہیں وہ مجھ سے گفتگو کر. علامہ صاحب اس میں وہ پتہ ہے آپ کے جو یعنی سارے جو لوگ ہیں وہ کیا بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار اللہ یاری صاحب کو تو یہ حق ہی نہیں پڑتا یہ شرط رکھنے کا کہ بھی فلاں شخص سے بدتمیزی، وہ کہتے ہیں یہ تو خود بہت بدتمیزی کر رہے ہیں، یعنی وہ کہتے ہیں کہ جو مجھے جی بالکل جو مجھے بدتمیز سمجھ، جو اگر کسی نے مجھے دیکھا کہ میں نے گالی دیا تو مجھ سے گفتگو نہ کرے، ٹھیک ہے. اگر ان کو یہ لگتا ہے، اگر وہ کوئی یہ کہتا ہے کہ میں یہاں پہ گالی گلوچ دیتا ہوں تو مجھ سے گفتگو نہ کرے، ٹھیک ہے نا بھائی. نہیں تکفیر کرنا تو گالی سے بڑی چیز ہے نا جی، وہ کہتے ہیں یہ تکفیر کرتے ہیں. تکفیر تو اللہ نے بھی کیا، رسول نے کیا نا، اور تو تکفیر تو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے بھائی. پھر اللہ بھی گالی، ہم نے تو کوئی گالی نہیں دی یہ موقع پہ، وہ کہتے ہیں میں ٹھیک ہے بھائی میرا بس ختم ہے. آپ پلیز اس مسئلہ اصرار نہ کریں نا بھائی پلیز. آپ پہلے بھی آ چکے ہیں 3-4 دفعہ اسی موضوع پہ، میں نے آپ سے یہی بات عرض کیا کہ میں ایک ہی وجہ ہے کہ میں اس شخص سے گفتگو نہیں کرتا کہ یہ آدمی بدتمیز ہے، ایک ہی وجہ، ٹھیک ہے نا بھائی. ایک شخص جو وہ مجھ سے بدتمیزی نہیں، اہل بیت طاہرین علیہم صاحب سے بدتمیزی گالی دار، تو میں اس شخص سے گفتگو نہیں کرتا، ختم بات. تو پلیز آپ اصرار نہ کریں نا. کہاں گئے فضل ہادی صاحب؟ اللہ آپ کو جزائے خیر علی الحسن بھائی. اچھا ایک سوال بھی تھا نا اس میں. جی سر سوال فرمائیں. سوال آپ سے یہ تھا کہ پچھلے دنوں ایک آپ کا اپنا جو دیکھیں، آپ کا اپنا جو وہ مستری صاحب ہے، اس سے جب کہتے ہیں آپ کسی عالم سے گفتگو کرو تو کہتے او میری شان اتنی اوپر ہے، اور سب علماء لکھ کے لا دینا. میں اس طرح میں شرائط تو نہیں رکھتا نا، میں تو ہر ایک سے گفتگو کرتا ہوں، میں نے تو صرف یہ کہا کہ ایک شخص جو اہل بیت علیہم کو گالی دیتا ہے، یہ تو سب مسلمانوں کے نزدیک یہ بری چیز ہے، میں اس سے گفتگو نہیں کرتا بھائی، ٹھیک ہے نا. اور پھر میں نے اس کے استاد کو چیلنج دیا، اس کا استاد کیوں چھپ رہا ہے، ٹھیک ہے نا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. تھینک یو سر، اللہ آپ کو عزت دے. فضل ہادی صاحب تشریف لائیں، اجازت دیں گے اس سے میں گفتگو کروں. علی الحسن بھائی ٹھیک ہو گیا سر.